ضرور کر لے گا۔ ایک یہ کہتی ہے کہ ہم جو یہ قرآن پاک وغیرہ پڑھتے ہیں یا خیرات کرتے ہیں اور نیت یہ ہوتی ہے کہ اس کا ثواب فلاں مردے کو پہنچ جائے، تو کیا اس مردے کو پتہ چلتا ہے کہ ثواب آیا ہے اور یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ کس نے بھیجا ہے؟ تو جی ہاں، بالکل یہ موجود ہے، یہ بھی مطلب مضمون موجود ہے شرح الصدور بشرح حال الموتى والقبور میں۔ علامہ جلال الدین سیوطی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ایک حدیث نقل کی ہے کہ جب کوئی کسی کو ایصال ثواب کرتا ہے تو وہ ایک نورانی تھال میں رکھ کر اس مردے کے سامنے پیش کیا جاتا ہے اور باقاعدہ بتایا جاتا ہے کہ یہ فلاں بن فلاں کا وہ تحفہ ہے جو اس نے تجھے بھیجا ہے، تو اس پر اس کا دل خوش ہوتا ہے۔ اور ایک روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مردے اس طرح کا ثواب حاصل کر کے ویسے ہی خوش ہوتے ہیں جیسے زندہ کسی کو کوئی تحفہ دیتے ہیں تو وہ خوش ہوتا ہے۔ تو بالکل اس تک پہنچے گا، اور آپ کا اور آپ کے والد کا نام بھی اس کے سامنے ذکر کیا جائے گا، اس اعتبار سے اس کو معلوم ہوگا کون میرے پاس کیا بھیج رہا ہے۔ ایک انہوں نے کہا کہ زیادہ بہتر کس چیز کا ثواب ایصال کرنا ہے وہ عمل بتا دیں۔ دیکھیں، سب سے پہلے تو اخلاص ضروری ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ، یہ ہمیشہ یاد رکھیں کہ جب بھی آپ کو ایصال ثواب کرنے لگیں وہ مردے کے لیے آپ نہ پڑھیں، اللہ کے لیے پڑھیں، یعنی رضا الہی مقصود ہو، ثواب کا حصول مقصود ہو، بس صرف اللہ ہی پیش نظر ہونا چاہیے۔ اس کے بعد آپ حسن ظن قائم کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے میری عبادت کو قبول کر لیا ہوگا اور اس پر اب ثواب کا ترتب بھی ہوا ہوگا۔ پھر آپ اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس میرے نیک عمل کو قبول فرما لے، اور اس کا جو ثواب تو نے مجھے عطا فرمایا وہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں اور آپ کے وسیلے سے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک جتنے مسلمان دنیا سے پردہ فرما چکے، دنیا میں موجود ہیں، قیامت تک آئیں گے، سب کے نام اعمال میں منتقل فرما دے۔ یاد رکھیں، سب کو ملے گا اور مکمل مکمل ملے گا، ٹوٹ ٹوٹ کے نہیں ملے گا۔ ہم بخل کرتے ہیں چاچا کو مل جائے، تایا کو، دادا کو، ابا کو، یہ بھی کوئی غلط نہیں کہہ رہا ہوں، لیکن بہتر ہے کہ سب کو کریں۔ تو سب سے پہلے تو اخلاص بہت ضروری ہوتا ہے۔ اس کے بعد میں چونکہ ایک علمی فیلڈ سے وابستہ ہوں اور میں اس کی اہمیت کو بہت اچھی طرح جانتا ہوں، اور میں اس پر کوئی ہمارے ساتھ مناظرہ کر بھی نہیں سکتا، انشاءاللہ نہ کرنے کی جرات کرے گا، کہ علم سے زیادہ انسان کے لیے سریع الاثر قبولیت کے اعتبار سے اللہ کی بارگاہ میں مقبول اور مقرب ہونے کے اعتبار سے کوئی شے نہیں ہے۔ لہٰذا میں یہ اکثر گزارش کرتا ہوں کہ آپ اگر کوئی اچھا دینی طالب علم ہے جو واقعی اخلاص کے ساتھ علم سیکھ رہا ہو اور وہ اچھے انداز سے دین کی خدمت کا جذبہ بھی رکھتا ہو، آپ اس کو عالم بنا دیں، مفتی بنا دیں، اس کا خرچہ اٹھا لیں اور اس کا ثواب فلاں کو دیں، تو یہ بہترین ثواب جاریہ ہے، بہت بڑا ثواب جاریہ ہے۔ اور اس کے علاوہ پھر آپ مسجد بنوا سکتے ہیں، مسجد کی تعمیر میں حصہ لے سکتے ہیں، قرآن پاک مسجد میں رکھوا دیں، اس میں لوگ پڑھ لیں گے، کوئی سبیل بنا دیں جس سے لوگ پانی پیتے رہیں گے تو ان کو ثواب ملتا رہے گا۔ لیکن جو بہت بڑا ثواب جاریہ ہے جو آپ نے سب سے بہتر معلوم کیا، تو میرے نزدیک بہرحال علم کی خدمت ایک بہترین نیک عمل ہے اور اس کا کثیر ثواب ہے، اور اگر اس کو ثواب جاریہ بنا لیا جائے تو پھر یہ آپ کی نسلوں تک کو رنگ دے گا انشاءاللہ۔ ایک ہی کہتے ہیں